बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 29 अक्टूबर 2020 है और नाजरीन, इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में मैं आप लोगों की खिदमत में गुजारिशात पेश कर चुका हूं कि नून लीग बहैसियत सियासी जुमात के पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क बनती जा रही है और नून लीग के सीनियर रहनुमा एक एक करके कौमी राज अफशा कर रहे हैं। और साथ ही साथ मैंने ये गुजारिशात भी आप लोगों की खिदमत में पेश की कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज ने और पाकिस्तान के फौजी हलकों ने अयाज सादिक और नून लीग के हालिया बयानात का सख्त तरीन नोटिस लिया है और आला सतह पे वजीर आजम और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की जो आज मुलाकात हुई है उसमें फैसला किया गया है कि इन लोगों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा और मुल्क दुश्मन बयानात आइंदा बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। नाजरीन, इससे भी आगे एक पेशरफ्त हुई है कि डीजी ISPR ने अब से कुछ देर कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और नून लीग के पूरे बयानिए को और भारत में जो एक जश्न मनाया जा रहा था नून लीग के हालिया बयानात को लेकर और अयाज सादिक के कल के बयान को लेकर, और डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जाती उमरा में और भारत में और भारतीय मीडिया पे जो है वो सफ़े मातम बर्पा हो चुका है और वहां पे बाकायदा यानी कि यूं समझ लें कि मातमी किस्म के मुकालमे और मुबाहिसे शुरू हो गए हैं। डीजी ISPR ने इंतहाई तदब्बुर के साथ, इंतहाई हिकमत के साथ जो पाक फौज के खिलाफ एक मजमूम प्रोपेगंडा और बयानिया शुरू किया गया है उसका जो है ना अहाता किया। डीजी ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, चंद नुकात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूं। उन्होंने कहा कि हमने भारत को दिन की रोशनी में जवाब दिया है, यानी कि छुपकर हमने हमला नहीं किया, ना ही हमने छुपकर जो है वो वार किया है। भारत ने जो है ना हमारी सरहद अबूर करने की कोशिश की और वो इस नीयत से आया था कि हमारे मासूम शहरियों पे वो बम बरसाएगा, लेकिन हमने उनके तमाम तर अज़ाइम खाक में मिला दिए। ये डीजी ISPR के अल्फाज थे। और उसके बाद डीजी ISPR ने कहा कि कल अयाज सादिक की जानिब से एक इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान दिया गया और हकाइक को मसख करने की कोशिश की। तो डीजी ISPR ने जवाब देते हुए कहा कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी रियासत है और वो आलमी अमन के लिए पाक फौज की जाहिर है बहुत सारी काविशें हैं और पाकिस्तान आलमी अमन के लिए जो है आलमी अमन के लिए और खित्ते में अमन के लिए बहुत से मुआहिदात का पाबंद है, बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल एटॉमिक स्टेट। तो पाकिस्तान में आलमी अमन और जनेवा माहिदों को पेश नज़र रखते हुए अभिनंदन को रिहा किया। इसलिए अयाज सादिक ने जो बयान दिया वो पाकिस्तान की बर्तरी को, पाकिस्तान की भारत पे अखलाकी बर्तरी को जो है वो शिकस्त में बदलने की एक मजमूम कोशिश है। यहां तक डीजी ISPR ने कह दिया कि इस किस्म के बयानात ये जाहिर करते हैं कि हमने भारत को शिकस्त दी थी और ये फैक्ट है, लेकिन ये लोग जो हैं ये पाकिस्तान की जो है ना उस फतह को शिकस्त में बदलना चाहते हैं। और इसके अलावा आर्मी चीफ ने कहा कि खुद भारतीय मीडिया ने यह तस्लीम किया और भारतीय हुकूमत पे तनकीद की जाती रही कि हमारी इस कदर सुबह की क्यों हुई है, हमारे पायलट को क्यों कर गिरफ्तार किया गया है। तो उस वक्त भारतीय हुकूमत जो है ये जवाज देती रही कि चूंकि हमारे पास राफेल तैयारे नहीं हैं इसलिए जो है ना हम मुअस्सर कार्रवाई नहीं कर सके। तो डीजी ISPR का कहना यह था कि भारतीय खुद अपनी शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं, लेकिन यहां से जो चंद लोग बैठ के जो है हमारी फतह को जो है वो शिकस्त में बदलने पे जो है ना मुसिर हैं और वो उधार खाए बैठे हैं। इसके अलावा एक इंतहाई अहम बात कही नाज़रीन डीजी ISPR ने, और वो ये कि जब उनसे एक सवाल पूछा गया, सिर्फ एक ही सवाल पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया कि क्या पाक फौज में कोई तकसीम है, जवानों में कोई इस्तिराब है,
تو اس حوالے سے کوئی اختلافات ہیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، پاک فوج ایک ڈسپلنڈ اور ایک پروفیشنل ادارہ ہے، ایک منظم ادارہ ہے، اور وہ ایک جو ہے نا لیڈرشپ کے کمانڈ میں کام کرتی ہے اور اس کے احکامات کی پابند ہے، اس لیے پاک فوج کو تقسیم کرنے کی جو سازش ہے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ یہ پورے کا پورا ایک یوں سمجھ لے کہ مکمل نواز شریف کا جو پورا بیانیہ ہے اس ایک سٹیٹمنٹ سے زمین بوس ہو جاتا ہے۔ ناظرین، نواز شریف کی پوری تاریخ آپ پڑھ لیں، سیاسی تاریخ، انہوں نے ہمیشہ اداروں کو تقسیم کرنے کی کوشش کی ہے۔ نواز شریف اور ان کے جو وفادار حمایتی صحافی ہیں، اینکرز ہیں، یا ان کے جو سینئر رہنما ہیں، چاپلوس خوش آمدی، وہ اسی بیانیے کو آگے لے کے چل رہے ہیں کہ کسی طرح پاک فوج میں تقسیم پیدا کر دی جائے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ پہ جب حملہ کیا گیا تو چیف جسٹس سجاد علی شاہ کو ہٹا کے جسٹس سعید الزمان صدیقی کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا۔ پاکستان کی تاریخ میں ایک بار ایسا ہوا ہے کہ ایک ہی دن سپریم کورٹ کے دو چیف جسٹس آف پاکستان تھے۔ ناظرین، آپ کو پتا ہے یہ بات، دو چیف جسٹس آف پاکستان تھے۔ تو اس طرح نواز شریف اداروں کو تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پرویز مشرف صاحب کا جب جہاز ہوا میں تھا تو انہوں نے جو ہے نا باقاعدہ اہتمام کیا ہوا تھا نواز شریف نے جنرل ضیاء الدین بٹ کو آرمی چیف بنانے کا وزیر اعظم ہاؤس میں، حتیٰ کہ اپنے ملٹری سیکٹری کے کندھوں سے بیجز اتار کر کھڑے کھڑے جو ہے وہ جنرل ضیاء الدین کے کندھے پہ لگا دیے کہ آج سے آپ آرمی چیف ہیں۔ یعنی ایک ایکٹیو آرمی چیف کو، فعال آرمی چیف کو انہوں نے ہوا میں معطل کر دیا، اور ادھر زمین پہ جو ہے نا وزیر اعظم ہاؤس میں دوسرا آرمی چیف انہوں نے تعینات کر دیا۔ تو ہمیشہ نواز شریف کی یہ کوشش رہی ہے۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب یہ جواب دیا کہ پاک فوج کو تقسیم کرنے کی کوئی بھی سازش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگی، یعنی آپ نے جتنا زور لگانا ہے لگا لیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بھی کہا کہ پاکستانی فوج کے خلاف اور سیکیورٹی ایجنسیز کے خلاف جو ہے وہ ہائبریڈ وار شروع ہو چکی ہے، ہم اس سے مکمل طور پہ آگاہ ہیں۔ سرحدوں کے باہر اور سرحدوں کے اندر جو خطرات ہیں اور جس قسم کے سازشیں پاکستان کے خلاف کی جا رہی ہے، تمام خطرات سے ہم مکمل طور پہ آگاہ ہیں، اور ان کا جو ہے نا مستعدی کے ساتھ ہم جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی شارٹ اور کمپریہنسو ہولسٹک پریس کانفرنس تھی، اور انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا۔ اور اس لیے ناظرین میں پاک فوج کی تعریف کرتا ہوں۔ ایک واقعہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس سے پہلے جب کارگل کی وار ہوئی تھی تو اسی طرح کا ہی ایک واقعہ پیش آیا تھا، جس طرح کا گزشتہ سال فروری میں ابھینندن کا ایپیسوڈ پیش آیا تھا۔ تو اس وقت نواز شریف نے خیر سگالی کے جذبے کے طور پہ اس بھارتی پائلٹ کو جو ہے نا واپس کیا تھا، لیکن سلام ہے پاک فوج کے جوانوں کو اور پاک فوج کے ہائی آفیشلز کو کہ دیکھیں وہ پوائنٹ سکورنگ نہیں کرتے۔ وہ یہ مثال دے سکتے تھے کہ نواز شریف صاحب آپ نے بھی تو کارگل جنگ کے دوران جو ہے نا ایک پائلٹ واپس کر دیا تھا، کیوں اس وقت آپ کی ٹانگیں کانپ رہی تھی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ظاہر ہے پاکستان ایک ریسپانسبل سٹیٹ ہے، تو جب دوسری عالمی قوتیں جو ہے نا دو ملکوں کے درمیان تصفیہ کرنے کے لیے درمیان میں آ جاتی ہیں تو آپ بچوں کی طرح ضد نہیں کر سکتے۔ بھائی آپ ایٹامک ریاست ہے، ایک پروفیشنل ویل ٹرینڈ آپ کے پاس آرمی ہے، ٹھیک ہے، تو عالمی امن کے آپ پابند ہیں اور عالمی معاہدات کے آپ پابند ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ باتیں اس جو ہے نا وہ آلو گوشت کھانے والے 3 بار کے ہمارے وزیر اعظم نواز شریف کو اچھی طرح معلوم ہے، لیکن چونکہ وہ پہلی بار اقتدار سے باہر ہیں تو وہ ریاست کے ساتھ دشمنی پہ اتر آئے ہیں، باقاعدہ ریاست کے ساتھ دشمنی پہ اتر آئے ہیں۔ اور میں نے جیسے کہ آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ نواز شریف نے جان بوجھ کے ایسے بیانات دینا شروع کر دیے ہیں تاکہ جو ہے نا بھارتی میڈیا میں ان کی پذیرائی ہو اور ان کے بیانات کا جو ہے نا خوب کوریج دی جائے اور پوسٹ مارٹم کیا جائے اور جشن منایا جائے۔ لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر کی آج پریس کانفرنس کے بعد شریف خاندان میں، جاتی امراء میں اور بھارتی میڈیا پہ اور پورے بھارت میں جو ہے نا وہ صف ماتم بچ چکا ہے۔ اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بھی کہا کہ ہم ہر قسم کے خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں، یعنی کہ جس دشمن ملک کا ارادہ ہے کہ وہ ہم سے دو ہاتھ کرنا چاہتا ہے تو آ جائے میدان میں، ہم دن کی روشنی میں اس کا جواب دیں گے، رات کے اندھیروں میں چھپ کر حملہ نہیں کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اللہ پاکستان کی تا قیامت انشاءاللہ حفاظت کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔